आदाब दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं वकास अजीज़ बात करने जा रहा हूँ आसिम तन्हा के हवाले से, और आपसे गुजारिश करूँगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, इस वीडियो लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। 2 दिन लगे मुझे बहुत कुछ जानने में, और वो जानने के बाद मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। ये जो गुफ्तगू है ये उस माजिद ख़ान के बारे में है। जब वो लाहौर आया था तो इंतहाई ख़स्ता हाली के आलम में था, लेकिन फिर उसने मेहनत की, अपना नाम बनाया, अपने घर वालों के लिए आसानियाँ की, और दुनिया ने उस माजिद ख़ान को फिर आसिम तन्हा के नाम से जाना। मैं माजिद ख़ान अलमारूफ़ आसिम तन्हा के इस ज़िंदगी की मेहनत से भरे हुए सफ़र का ऐनी शाहिद हूँ। मैं आज उनके इस बहीमाना कत्ल के हवाले से जो मेरी तहक़ीक़ाती टीम से बातचीत हुई है वो ऑडियो भी आपको सुनवाऊँगा। इंतहाई अहम इंकशाफात लेकर सामने हाज़िर हुआ हूँ। सबसे पहले तो मैं ताज़ियत करता हूँ उनके वालिदैन से, उनके अहल खाना से, साजिद भाई से। मैंने बहुत कोशिश की कि साजिद भाई का नंबर लग सके, या आसिम के जो नंबर मेरे पास थे बात नहीं हो सकी। मेरी दिली ताज़ियत कबूल कीजिएगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हमारा एक बड़ा कीमती दोस्त दरमियान से चला गया। अल्लाह ताला उसके अगले जहान जो है वो आसान करे, उसकी मंजिलें आसान करें, उसको हर गुनाह अल्लाह ताला की ज़ात कादिर है माफ़ करने वाली, और कब्र की आसानी मुहैया हो, आमीन। आप सबसे गुजारिश है कि माजिद ख़ान अलमारूफ़ आसिम तन्हा के लिए एक मरतबा दुआए मग़फ़िरत लाज़मी कर दीजिएगा, और कुछ ना हो कम अज़ कम एक मरतबा। ये उसका हम सब पे क़र्ज़ है। आसिम तन्हा के बहीमाना कत्ल के बारे में बहुत से लोग चमगोइयाँ कर रहे हैं। आसिम तन्हा नाज से उसका इश्क था, और वो इश्क किस सतह का था हम सब जानते हैं। उस इश्क को लेकर भी बहुत सी बातें होती रहीं। फिर उसकी किरदार कुशी हमेशा रही। मैं एक फ्लेयर अप होने वाला और ब्लंट आदमी हूँ, मेरे से दिल में नहीं रखा जाता। आसिम को बहुत समझाया, और जब मैं समझा कि मैं इसके साथ नहीं चल सकता, मैंने अपना सिलसिला उससे बज़ाहिर जो है वो मुनक़ता किया, लेकिन हमारा रब्ता रहता था मुसलसल। बहुत से मौक़े पे मैंने उससे बहुत सी चीज़ों के हवाले से ख़बरदार भी किया, और वो बचा भी लाहौर शहर में। अच्छा, अब आगे आते हैं। छोड़ दें सारी बातें। इंसान के जाने के साथ उसकी ज़िंदगी के मामलात ख़त्म हो जाते हैं, उसकी अगली मंजिलें शुरू हो जाती हैं। मैं पहले तो उन लोगों से गुजारिश करूँगा कि जिन्होंने एक तूफ़ान बर्पा किया व्हाट्सएप ग्रुप्स में उसकी ज़ात को लेकर, और फिर जब मेरी पोस्ट आई तो उसके बाद बहुत सी चीज़ें मांद हुई, आपकी मेहरबानी। आसिम तन्हा ने एक वीडियो पोस्ट की। वो ये व्लॉग जब ऑन एयर होगा शायद उस वक्त तक आसिम के कुल भी हो चुके हों, क्योंकि मैं इस कत्ल को इंतहाई संजीदगी के साथ ले रहा हूँ। ये ऐसा नहीं है, पाकिस्तान के सियासी हालात भी ऐसे हैं। और फिर उसने ऊपर से एक गाना भी लिख रखा है, सियासी तराना भी लिख चुका, कई लिखे हैं, लेकिन वो ज़्यादा हिट हुआ था। तो मैंने तफ्तीशी साहब से बात की। उन्होंने जो बात की उसने तो मेरे मतलब होश उड़ा दिए। लेकिन उससे पहले मेरा आसिम के घर वालों से एक सवाल है, उसके भक्कर के दोस्तों से एक सवाल है, उसके उन लोगों से सवाल है जिन्होंने उसकी वीडियो देखी जिसमें वो बंदा कह भी रहा है कि मेरी जान को ख़तरा है, मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, मुझे पता है कि मैं चंद घंटे बाद नहीं होऊंगा। तो उसको सेफ़ क्यों नहीं किया गया? उसे महफूज क्यों नहीं किया गया? पुलिस को क्यों नहीं बताया गया? इदारों को क्यों नहीं इन्फॉर्म किया गया? ऐसी कौन सी बात थी कि आपने एक इंसान की जान के ऊपर आप खेल गए, और उसको आपने इंतहाई ईजी समझा, और फिर उसके बाद जो है अब आप वो वीडियोस भी शेयर कर रहे हैं, स्टेटस भी लगा रहे हैं। भक्कर के वो तमाम शायर दोस्त जो अब आसिम तन्हा माजरत के साथ हाथ जोड़ के कह रहा हूँ कि वो उस वक्त कहाँ थे। अब आए नजर आज जो तफ्तीशी साहब से बात हुई है मेरी, वो सुनते हैं। जी साहब, वालेकुम सलाम। जी मैं इस्लामाबाद से वकास अजीज अर्ज कर रहा हूँ, यहाँ सीनियर एंकर पर्सन हूँ। जी जी माजरत आपको घर के टाइम पे मैंने तकलीफ दी। जी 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 चांदनी चौक के इलाके में हमारे दोस्त शायर आसिम तन्हा का मर्डर हुआ है। जी जी मैं आपसे जानना चाह रहा था उसकी कुछ तफसीलात, क्योंकि किसी को कुछ भी नहीं पता। तो क्योंकि हम शायर भी हैं और सहाफ़ी भी हैं, तो ज़रा अगर आप बता देंगे तो दोस्तों को आगाह करने में आसानी हो। उनका घरेलू रोला था भाई, घरेलू मामला था रिश्ते का।
اچھا رشتے کا معاملہ تھا. ہاں اس کا جو مطلب یہ جو عبد الماجد ماجد نام ہے نا، جی جی ماجد. ماجد کا جو بہنوئی تھا نا، جی جی سوری ماجد کا سالہ، سالہ. ہاں اس نے مطلب ماجد کو ڈیمیج کیا ہے، پھر ماجد کے بھائی نے اس کو کر دیا ہے. یہ آج کی نہیں، بڑی پرانے معاملات ہیں ان کے، اللہ معافی دے بس. اچھا کتنا عرصہ پرانے ہیں سر؟ یہ نہیں، یہ والا تو ابھی ان کا رشتہ ہوا تھا بھائی. یہ ماجد صاحب کا بھی رشتہ ہوا تھا؟ ماجد کا بھی ان کے گھر ہی ہوا تھا نا. اچھا. ہاں ماجد کا اور اس کا بھائی ساجد ہے، ان کا دونوں کا رشتہ ہوا تھا، ابھی ہوا تھا، شادی نہیں ہوئی تھی، بہرحال طلاق کلامی ہو گئی اور عام سی ٹھیک ہے بات ہے، بس چلے گئے. صحیح. تو جو ماجد ہیں عاصم تنہا ہم انہیں کہتے ہیں، ان کا تخلص عاصم تنہا، تو ہاں یہ ان کے بھائی ساجد نے جو ہے پھر ان کا بدلہ لیا. شاید سننے میں تو یہی آ رہا ہے، لیکن ان کی صلح ہو گئی ہے، وہ ایف آئی آر وغیرہ بھی نہیں کروانا چاہتے. اچھا موقع پہ صلح ہو گئی، دونوں سائڈ سے بھی مرڈر ہو گیا نا. اچھا ہاں ان کا بھی، وہ بھی سمی بھی قتل ہو گیا، جنہیں قتل کیا نا وہ بھی قتل ہو گیا نا. اچھا اچھا یعنی اس کا بہنوئی بھی مرڈر ہو گیا. وہ اسی ٹائم جسے مارا نا اس کو، وہ بھی قتل ہو گیا موقع پہ. ہمارا تو نقصان ہو گیا نا جی، ہمارا دوست چلا گیا. بس جی اللہ معافی دے. یہاں پہ آپ رہتے نہیں ہیں، یہاں پہ رہتے ہوتے آپ یہاں کی الیٹریسی دیکھتے تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے. ہم تو یہاں پہ رہتے ہیں نا، ہمیں تو پتہ ہے یہاں ان کے پرانے ان کے جو ہے نا بڑے معاملات ہیں. یہ تو عام سی بات تھی، یہ تو آپس میں ہی ہوا ہے، لیکن ان کے اور بھی بہت ساری ٹینشنز ہیں. گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، ساجد نے اپنے بھائی کے قتل کا بدلہ لے لیا، خاندانی معاملہ تھا، وہ ایف آئی آر نہیں کروا رہے، ان کی صلح بھی ہو گئی. اس سب میں نقصان کس کا ہوا؟ عاصم تنہا کی فیملی کا. اس سب میں نقصان کس کا ہوا؟ عاصم تنہا کا. ٹھیک ہے مانتے ہیں ایک شخص اپنی زندگی ہی اتنی لے کر آیا تھا جو رب کی رضا، لیکن کیا پریکاشنری میئرز نہیں لینے چاہیے تھے؟ ٹھیک ہے انہونی کو کوئی نہیں روک سکا، لیکن میں خود حادثات سے گزرا ہوں، اس لیے میں اپنے مطلب شاعر برادری سے ایک سوال کرتا ہوں کہ جب آپ کسی کے بارے میں ایسی خبر سنتے ہیں، ایسی کوئی چیز سنتے ہیں، ایسی کوئی چیز دیکھتے ہیں، تو آپ اس کے بعد پوسٹنگ شروع کر دیتے ہیں. آپ اس شخص تک اپروچ کیوں نہیں کرتے؟ آپ اس کے گھر والوں تک اپروچ کیوں نہیں کرتے؟ آپ اپنی ذاتی رنجش، اپنی ذاتی اناد، اپنے ذاتی بغض کے اوپر آپ اس شخص کی زندگی سے کھیل جاتے ہیں. اب میرا جو اگلا ولاگ ہے وہ سجاد جانی کے حوالے سے، اور بڑا اہم ولاگ ہے، وہ بھی بڑا تہلکہ خیز ولاگ ہے وہ بھی، اور اس میں بڑی اہم انکشافات ہیں. اب میں نے اس کے اوپر بھی کام کیا ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ میں چیزیں حقائق سامنے لاؤں. لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک شخص کی وجہ سے میری ہر بندے سے وہ دشمنی ہے. نہیں، وہ شخص، اس شخص کے ساتھ میری دشمنی ہے. منافقت سے نہ میں کام لیتا ہوں، نہ مخالفت سے. مخالف کے ساتھ تو آپ بیٹھ کے چائے بھی پی سکتے ہیں، دشمن کے ساتھ نہیں. ہم قبائلی لوگ ہیں، ہم دشمنی میں سر دیتے ہیں، سر لیتے ہیں. لیکن میرا ساجد سے بھی سوال ہے بہت ادب کے ساتھ، اس کی فیملی کے ساتھ بھی. یہ تو اب جب ملاقات ہوگی تب پتہ چلے گا. پولیس آفیسر سے جو گفتگو ہوئی وہ آپ نے سن لی ہے. اب کیوں ہم ابھی تک جہالت کے زمانے میں جی رہے ہیں؟ کیوں ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر جان لینے پہ تل جاتے ہیں؟ یہ ایسے سوالات ہیں. عاصم تنہا کے جانے کے بعد مجھے اس کا میرے گھر آنا، جوہر ٹاؤن 281 کیو بلاک، وہاں گھنٹوں بیٹھے رہنا. پھر اس سے پہلے ہم نے شاز ملک کی کتاب کی جو تقریب رونمائی ہم نے جو ان کے ناول کی کروائی پلاک میں، وہاں پہ پھر وہیں پہ میری جو بھکر کے دوست تھے کاظم بھائی اور دیگر احباب، ان کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے. تو مطلب عاصم دوستوں میں وجہ دوستی بھی تھا، خوبیوں والا آدمی تھا. 100 باتیں چھوڑ دیں، میں اتنے حادثات سے گزرنے کے بعد کم از کم خامیوں پہ نظر نہیں رکھنے والا. انسان کی خوبی دیکھنی چاہیے، کوئی بھی خامیوں سے ماورا نہیں ہے، مبرہ نہیں ہے. دشمن کو معاف نہیں کرنا چاہیے، اسے سبق سکھانا چاہیے. اور دشمن ہوتا ہے، اس کی کوئی خوبی خامی نہیں ہوتی. لیکن عاصم تنہا یار، کاش کا لفظ نہیں کہوں گا، تم جتنی زندگی جیے بھرپور جیے. تم نے دوستوں کا مان رکھا ہمیشہ، اور تم میٹھے آدمی تھے. تم نے دشمنیاں بھی مول لیں، تم نے مخالفتیں بھی مول لیں. ہاں تھوڑے سے مسائل تھے، پر ایسے نہیں تھے کہ تم یوں چلے جاتے. اداس اور ویران کر گئے ہو. مجھے بہت سی محفلیں یاد آ رہی ہیں، بہت سی صبحیں جو تمہاری اور میری اکٹھی طلوع ہوئیں جوہر ٹاؤن میں، جہاں پہ مصروں پہ مصرے لگانے تمہیں بتائے، سکھائے، بہت سی چیزیں تھیں. خیر، عاصم کا جانا جو ہے وہ بہت بڑا خلا چھوڑ گیا ہے. بہت ٹیلنٹڈ نوجوان. عاصم کے اہل خانہ سے ایک مرتبہ پھر تعزیت، اور دوستوں سے گزارش ہے، ادبی دوستوں سے. میرے گوز بمز ایکٹیو ہو رہے ہیں، میرے آنسو
میں یہی گزارش کروں گا ادبی دوستوں سے، شاعروں سے کہ خدا را جب آپ کسی کو مشکل میں دیکھیں یا کوئی ایسی چیز دیکھیں تو اس کے سٹیٹس نہ شیئر کریں، نیچے کمنٹس نہ کریں، اس تک پہنچنے کی کوشش کریں، اسے ریسکیو کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔